अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। एक कंप्लीट नावल आप सबके लिए जिसका नाम है आन, राइटर मीरब हयात। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस नावल की किस्त नंबर 1 हाज़िर खिदमत है, तो फिर सुन लीजिए। वसी आसमान ने रात की स्याह चादर ओढ़ रखी थी। स्याह तारकोल की सड़क पर दूर दूर तक किसी ज़ीरो का नामो निशान न मिलता था। गहरी खामोशी में डूबी तारीख रात के तीसरे पहर में कुछ देर पहले तक तो सड़क पर चलते ऑटो रिक्शे की आवाज़ माहौल पर छाए सकूत को चीर रही थी, मगर अब वहाँ धीमे लहजे में दो नफूस की गुफ्तगू की आवाज़ मुंतशिर होती इर्द गिर्द फैलती चली जा रही थी। लम्हा ब लम्हा रिक्शा ड्राइवर की आवाज़ बुलंद से बुलंद तर होती जा रही थी, जबकि इसे समझ नहीं आ रही थी कि इस शख्स का मुंह किस तरह बंद करवाए। आप खामखा बात को बढ़ा रहे हैं, इस तरह आपको आपके पैसे मिल तो नहीं जाएंगे ना। रिक्शा ड्राइवर को मुसलसल बोलते देखकर वो चटखीलेपन से गोया हुई। इसे इस आदमी की एक ही गर्दान से चिढ़ हो रही थी जो सड़क के ऐन बीचों बीच रिक्शा रोके इसे किराया मांग रहा था। तो बाजी, ये बात आपको मुझे पहले बतानी चाहिए थी ना कि आपके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। वो हाथ नचाकर ऊंची आवाज़ में चिल्लाया। वो एक पल को सहम गई, फिर अगले ही पल इसने खुद को मजबूत किया था। पिछले 5 मिनट में आपको 100 दफ़ा बता चुकी हूँ कि चोरों ने मेरा सारा सामान लूट लिया। मैं कोई फ़कीर गरीब लड़की नहीं हूँ जो आपको 400 रुपये न दे सकूँ। आप बस एक बार मुझे मेरी मुमानी के घर पहुँचा दीजिए, मैं आपको 400 के बजाय 500 रुपये दे दूँगी। इसके सामने बाकायदा हाथ जोड़ते हुए वो कदरे नर्म लहजे में गोया हुई, वरना दिल में तो शिद्दत से ख्वाहिश उभर रही थी कि इस ड्राइवर का सर फाड़ कर खुद रिक्शा ड्राइव कर ले। मगर वाह किस्मत कि इसे रिक्शा चलाना नहीं आता था, वरना वही सूखे सड़े 40-42 साल आदमी को तो चित कर ही देती। ये इसकी अपनी अजीम सोच थी। और बाजी, कौन सी मुमानी? अब इस पूरी कॉलोनी में मुझे क्या पता कि आपकी मुमानी का घर कौन सा है। आपकी मेहरबानी होगी, मेरे रिक्शे से उतर जाएं। पहले मेरा बड़ा वक्त ज़ाया कर दिया आपने, चिढ़कर कहते हुए वो सड़क पर उतर कर इसकी तरफ का दरवाज़ा खोल चुका था। हूर ने एक नज़र सुनसान पड़ी सड़क पर डाली। मारे खौफ के इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट से दौड़ गई। भाई, आपकी मेहरबानी होगी, ये सामने जो गेट है ना, इसके अंदर तक ले जाएं। मौका की मुनासबत से लहजा धीमा करते हुए घिघियाई। हाथों से सामने इंजीनियर्स टाउन के गेट की तरफ इशारा किया। दाएं जानिब मौजूद सड़क पर भी थोड़ा सा आगे जाकर वैसे ही गेट था। बाजी, अंदर या बाहर जाने का कोई फ़ायदा नहीं। एड्रेस आपके पास है नहीं, और ये लाहौर डिफेंस कॉलोनी है, कोई मोहल्ला नहीं, जहाँ आधे पौने घंटे की खज्जल ख्वारी के बाद आपको आपकी मुमानी का घर मिल जाएगा और मुझे मेरा किराया। इसलिए मुझ पर तरस खाएं और ख़ुद ही शराफत से मेरे रिक्शे से उतर जाएं। रिक्शा का दरवाज़ा खोले खड़ा चबा चबा कर बोला। यूँ मालूम हो रहा था जैसे वो ख़ुद पर बहुत ज़ब्त कर रहा हो। हूर के वजूद में बेचैनी सी फैलने लगी। इसने कब सोचा था कि यूँ सामान लूटने के साथ साथ अपनी मंजिल का पता भी गंवा बैठेगी। एड्रेस नहीं है, लेकिन मैं पहले एक बार यहाँ आ चुकी हूँ। आप एक बार मुझे अंदर तो ले जाएं, मैं घर ढूंढ लूँगी। इसे खुद भी घर मिलने की उम्मीद नहीं थी, मगर इस वक्त वो यूँ तन्हा इस सुनसान रोड पर उतरना नहीं चाहती थी। हूर के जवाब पर रिक्शा ड्राइवर के चेहरे पर ख़तरनाक हद तक तैशुम आया। हूर का दिल धड़का। अब हकीकी मायनों में इसके होश उड़े थे जब रिक्शा ड्राइवर ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। हूर जल्दी से पीछे खिसकी। अच्छा, उतरती हूँ, हाथ मत लगाना मुझे। सरेंडर करने वाले अंदाज में अपने हाथ ऊपर करती जल्दी से बोली तो वो आदमी मुंह में बुड़बुड़ाते पीछे हो गया। जलील, घटिया इंसान। दिल ही दिल में से अलका बात से नवाजती वो रिक्शा से उतर गई। रिक्शा वाले ने पल की ताख़ीर किए बिना सीट संभाली और रिक्शा स्टार्ट करके वहाँ से भगा ले गया। हूर ने अपने दिल पर हाथ रखते हुए पलट कर निगाह के सामने इस गेट को देखा जिसके पार उसकी तलाश थी। अब क्या करूं? आसमान की तरफ देखते हुए वो परेशान ज़दा सी बोली, यूँ जैसे ऊपर बैठा रब उसकी निगाहों के बिल्कुल सामने हो। हमारे साथ चलो, हम हैं ना। एक भारी लड़खड़ाती आवाज़ पर वो चौंक उठी। बदबू का एक भभोका इसके नथनों से टकराया था। हूर ने गर्दन मोड़कर बोलने वाले की जानिब देखा और थोड़ा सा पीछे हटी। लाल सुर्ख आंखों में हविस भरी गंदगी लिए इसे गहरी निगाहों से देखता वो हूर की रगों में दौड़ता खून मुंजमद कर गया। अपने लब भींचते हुए इसने इस लड़के की पुश्त से नमूदार होते दूसरे लड़के की जानिब देखा, जिसकी आंखों का हाल पहले वाले से कुछ मुख्तलिफ नहीं था। इसके लिए अंदाज़ा लगाना कुछ मुश्किल न था कि वो दोनों लड़के इस वक्त शराब के नशे में चूर थे। बताओ ना, कहाँ जाना है? हम छोड़ देते हैं, घटियापन से कहता दूसरा लड़का भी ज़रा सामने को आया।
अपनी चादर को मुट्ठियों में दबोचती 2 कदम दूर हुई, फिर पलटी, तेज़ तेज़ कदम उठाती गेट की तरफ बढ़ने लगी। पीछे से उन दोनों का कहकहा बेसाख्ता था। हूर का दिल शिद्दत से धड़क रहा था। दूर दूर तक सन्नाटा फैला हुआ था। 10-12 कदम चलने के बाद इसने पलट कर देखा तो सड़क तो बिल्कुल खाली थी। हूर की पेशानी पर सर्दी के बावजूद पसीने के कतरे चमकने लगे। तभी उसके दाएं तरफ गाड़ी का हॉर्न बजा। वो उछल कर रह गई। दाएं जानिब देखा तो सफ़ेद कार में वो दोनों लड़के मौजूद थे और चमकती नज़रों से इसी की जानिब देख रहे थे। हूर को रोना आने लगा, मगर अपने लब भींचते हुए वो ख़ुद को संभालने की पूरी कोशिश कर रही थी। ड्राइविंग सीट पर एक तीसरा लड़का मौजूद था जो इन दोनों की निस्बत होश में लग रहा था। अंदाज उसके भी लोफराना ही थे। आप इन दोनों से खौफजदा मत हों प्लीज़, ये दोनों तो वैसे ही डराने में माहिर हैं। आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हैं। आए, मैं आपको ड्रॉप कर दूँ। गाड़ी बिल्कुल धीमी रफ्तार से इसके कदमों के साथ साथ चलाते हुए बड़ी संजीदगी से कह रहा था, मगर इसका आमियाना लबो लहजा चुगली खा रहा था कि वो भी अपने साथियों जैसे ही है। नो थैंक्स, मैं चली जाऊंगी। आप प्लीज़ अपना रास्ता नापें। अपनी कमज़ोर आवाज़ पर काबू पाने की भरपूर कोशिश करती मुकम्मल एतमाद से बोली, अरे आप तो बुरा ही मान गई। मैं तो सिर्फ आपकी मदद करना चाह रहा हूँ। कम ऑन, आप आ जाएं। फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोला। खबासत से मुस्कुराता वो बड़े शीरीं लहजे में बोल रहा था। पिछली सीट पर विराजमान वो दोनों लड़के दरवाजे का शीशा नीचे किए इसे ही घूर रहे थे। मैं कह रही हूँ ना, मुझे नहीं चाहिए आपकी मदद, यहाँ से जाइए आप। अपने लरसते हाथों की मुट्ठियाँ भींचते हुए हूर ने तड़क कर कहा। इसकी कदरे बुलंद आवाज़ ने रात के सन्नाटे में इल्ताश बर्पा किया था। ड्राइविंग सीट पर मौजूद लड़के के लबों पर रेंगती मुस्कुराहट सिमट गई, जबकि पिछली सीट पर मौजूद दोनों लड़के गाड़ी से बाहर निकल आए थे। हूर का दिल डूबने लगा, जाने कब ये वबाले जहाँ वहाँ आए थे। अगर वो रिक्शे में बैठे बैठे इन्हें देख लेती तो चाहे रिक्शा वाले के पाँव पड़ जाती मगर रिक्शे से बाहर ना निकलती। ए लड़की, नखरे न कर, चला जा। कहते हुए इन दोनों में से एक ने आगे बढ़कर उसकी कलाई थाम ली। ड्राइविंग सीट पर मौजूद लड़के की आंखें चमकने लगीं। बेबी, शोर शराबा मचाने की हिमाकत बिल्कुल मत करना, क्योंकि इससे तुम्हारी खूबसूरत आवाज़ ख़राब हो जाएगी। यहाँ तो कोई आने से रहा। हंसते हुए बोलता वो हूर की आंखें नम कर गया था। अपने डूबते हुए दिल को संभालते हुए इसने अपने खुश्क पड़ते लबों पर ज़ुबान फेरी। मेरा हाथ छोड़ो, मैं चलती हूँ। हूर ने जल्दी से पैंतरा बदला। ओए, इसकी बातों में आकर वक्त बर्बाद मत कर, इसे ले और चल यहाँ से। दूसरे लड़के ने बेजार होते हुए इस लड़के को मुखातिब किया जिसने हूर की कलाई पकड़ रखी थी। अपने साथी के मुखातिब करने पर इसने एक पल को अपने साथी की तरफ देखा और इसी वक्त हूर ने अपनी कोहनी इसके सीने में मारी थी। वह ऊ आह करता ज़रा सा पीछे हुआ तो हूर ने एक झटके से अपनी कलाई उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाई और पलटकर इंजीनियर्स टाउन के गेट की तरफ दौड़ी। गाड़ी में मौजूद शख्स उसकी कार्रवाई पर तेज़ी से बाहर निकला था और इसके पीछे लपका। बाकी दो लड़के भी अपना होश संभालते इसके पीछे दौड़े थे। ओए रुक, रुक तो, गंदी सी गाली दी। हूर के पीछे भागते लड़कों में से एक चिल्लाया। गेट पार करते हुए हूर की टांगें बाकायदा लरज रही थी। वो अंधाधुंध अपनी पूरी रफ्तार से भाग रही थी। आफ़ी, गाड़ी लेकर आ। हूर के नज़दीक पहुंचते ही ड्राइविंग सीट वाला लड़का पलटकर इन दो में से एक की तरफ मुँह करके चिल्लाया। हूर की नम आंखें छलकने को बेताब हो रही थी। वो इधर उधर देखती मुसलसल भाग रही थी, जाने चौकीदार या कोई गार्ड क्यों नहीं था वहाँ। इस लड़के ने जल्दी से हाथ बढ़ाकर हूर को पकड़ना चाहा, मगर इसके हाथ हूर की शाल आई थी। गुस्से से शाल वहीं सड़क पर फेंकते हुए इसने 2 जस्तें लगाकर हूर को सर के बालों से पकड़ लिया। इसका जूड़ा खुलकर इसके भूरे बाल लड़के के हाथों में आ गए। आह अम्मी, बेख्तियार इसके लबों ने सिसकी भरी थी। नम आँखों से आंसू टोट कर रुखसारों पर फिसलने लगे। साली, ख्वार करवा दिया, अब बच के जा, कहाँ जाएगी। इसके सर को एक झटका देते हुए वो गुर्राया। इसके करख्त लहजे में थोड़ी देर पहले वाली शाइस्तगी का शायबा तक नहीं था। हूर को अपने साथ घसीटते हुए वो पलटा। इतने में दूसरा लड़का गाड़ी करीब ले आया था। हूर की सांसें बंद होने लगीं। कब सोचा था कि यूँ इस तरह से बेबसी का सामना करना पड़ेगा। वो इस लड़के की गिरफ्त से निकलने की पूरी कोशिश कर रही थी। मुझे जाने दो, वरना तुम तीनों के लिए अच्छा नहीं होगा। मेरा बाप तुम तीनों की बोटियाँ नोच लेगा। इसकी आंखों में आंसू लुटाती बेबसी आंखों की निस्बत इसका लहजा मजबूत था। अच्छा, क्या बुरा करेगा वो, कहकहा लगाते हुए पूछते इस लड़के ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए इसे अंदर धकेलना चाहा था। हूर ने बड़ी मुश्किल से पलटकर इसे सीने पर अपनी पूरी कुव्वत से थप्पड़ मारे। बाकी दोनों लड़के फ्रंट सीट पर विराजमान तमाशा देख रहे थे। वो लड़का ज़रा सा लड़खड़ाकर पीछे खिसका तो हूर ने फिर से भागना चाहा। इस लड़के ने अपने दांत पीसे, टेढ़ी पसली, तुझे तो अभी सीधा करता हूँ।
غصے سے بڑبڑاتے ہوئے اس نے ایک ہی جست میں حور کا بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا اور اس کے گال پر ایک تھپڑ مارا۔ وہ اوندھے منہ سڑک پر جا گری۔ ناک سے خون کی بوند نکل کر اس کے ہونٹ تک آئی تھی۔ اس نے سسکیاں لیتے ہوئے پلٹ کر اس لڑکے کی طرف دیکھا جو مسکراتے ہوئے اس کے ہوش ربا سراپے پر نظر جمائے ہوئے تھا۔ آئی کچھ عقل؟ پوچھتے ہوئے اس نے زور سے ذرا سے جھک کر اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ گاڑی میں موجود لڑکے بھی ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس رہے تھے۔ حور کے آنسوؤں میں روانی آ چکی تھی۔ وہ بے اختیار سڑک پر پیچھے کی طرف کھسکنے لگی۔ اس لڑکے کا ہاتھ اس کے بالکل قریب آ چکا تھا۔ حور نے روتے ہوئے اپنی آنکھیں مینچ لیں۔ اللہ! اس کے لب پھڑپھڑائے۔ تبھی فضا میں ٹھا کی آواز گونجی تھی۔ حور نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھول کر سامنے دیکھا۔ بھاری قدموں کی آواز قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ چمکتی دھوپ نے ریتلی زمین پر ایسی تپش پیدا کر رکھی تھی کہ پاؤں کا تلا دھرنے پر بھی تپے ہوئے تانپے کسی گرمائش کا سا احساس ہوتا تھا۔ سورج سوا نیزے پر چمک رہا تھا۔ بھڑکتی آگ جیسی کرنیں اس کے وجود کو جھلسا رہی تھیں۔ اسے حیرت ہوئی جس سلگتی جلتی سطح پر چلنا اس کے لیے محال ہو رہا تھا، اپنے بچاؤ کے لیے ایک لڑکی اسی سطح پر بھاگ رہی تھی۔ اپنے پھولتے سانس کو سنبھالتا وہ اسے بچانے کو اس کے پیچھے لپکا۔ میں آ رہا ہوں، تم ڈرو مت۔ اس کے پیچھے لپکتا وہ اسے کہنا چاہتا تھا مگر اس کے قدم اس کا ساتھ دینے سے انکاری ہو رہے تھے۔ اپنی بے بسی پر اسے شدت سے رونا آنے لگا۔ وہ چل نہیں پا رہا تھا اور وہ تڑپ تڑپ کر روتی مسلسل بھاگ رہی تھی۔ رکو، اسے کچھ مت کہو، اسے چھوڑ دو۔ اپنے حلق کے بل چلاتا وہ ان کتوں کے ساتھ ساتھ اس لڑکی کو بھی اپنی موجودگی کا احساس دلا گیا تھا۔ اس کی بھاری آواز پر وہ دوڑتی لڑکی یکدم رکی۔ اسے ٹھوکر سی لگی تو منہ کے بل تپتی ریت پر جا گری۔ مہدس کو شدت سے اس لڑکی کی ہتھیلیوں پر محسوس ہونے والی جلن کا احساس ہوا تھا۔ سنسان، ویران، دور دور تک پھیلے صحرا کا منظر اس پل اس قدر خوفناک تھا کہ مہدس کا دل ڈوبنے لگا۔ اس لڑکی نے پلٹ کر پکارنے والے کی طرف دیکھنا چاہا تھا۔ مہدس بھی اس لڑکی کے پلٹنے پر کچھ پرسکون ہوا تھا، مگر تبھی اس لڑکی کے قریب پہنچتے کتے اس لڑکی پر جھپٹ پڑے۔ اس کی دل خراش چیخیں صحرا میں پھیلے سناٹوں کو چیرتی چلی گئیں۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دی۔ بیڈ پر چت لیٹا وہ لمبے لمبے سانس بھرنے لگا۔ سینے میں پھڑپھڑاتا مضبوط دل اس پل کمزور ترین ہو رہا تھا۔ اس نے بے یقین نظروں سے کمرے کی چھت کو گھورا۔ اللہ! آنکھیں میچتے ہوئے اس نے گہری سانس لی۔ اس نے اپنے چہرے پر پسینے کی نمی محسوس کی۔ مہدس نے اپنے دونوں ہاتھ چہرے پر پھیرے۔ اسے شدت سے احساس ہوا کہ وہ پسینے میں شرابور ہے۔ اپنی پلکیں جھپکاتے ہوئے اس نے اپنا سر ذرا سا اٹھایا، پھر اپنی دونوں ہتھیلیاں بیڈ پر ٹکا کر اپنے دھڑ پر زور ڈالتے ہوئے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی۔ اس کی سانسیں بے ترتیب سی تھیں۔ بیڈ کراؤن سے سر ٹکاتے ہوئے اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ کون ہو تم؟ وہ بے بس سا بڑبڑایا۔ وہ جسے دیکھنے کے لیے وہ ہر رات سونے کی کوشش کرتا تھا، وہ جسے دیکھنا اب بند آنکھوں سے ہی ممکن تھا۔ افسوس کا مقام تھا کہ پچھلے 4 سالوں میں سے ایک رات بھی وہ اسے نہیں دیکھ پایا تھا، اور جو دکھتی تھی اس کا چہرہ دیکھنے سے وہ ہمیشہ قاصر رہ جاتا تھا۔ ہمیشہ ایسی کسی موڑ پر آ کر اس کی آنکھ کھل جایا کرتی تھی۔ رات کے تیسرے پہر اس کا خواب ٹوٹ جایا کرتا تھا اور پھر وہ فجر تک بے چین رہا کرتا تھا۔ نیند آنکھوں سے روٹ جاتی اور بے بسی ایک جیتے جاگتے وجود میں تحلیل ہو کر اس کے سامنے آ کھڑی ہوتی۔ مہدس کی سیاہ پلکوں پر آج پھر ہلکی سی نمی پھیلنے لگی۔ وہ جانتا تھا کہ پچھلے 4 سالوں سے متعدد بار اس کے خواب میں آنے والی وہ لڑکی وہ نہیں ہے، مگر اس کے باوجود وہ اسے وہ سمجھ کر ہی اس کے پیچھے دوڑا کرتا تھا۔ اس کے سنہری بال تپتی دھوپ میں مزید چمکتے ہوئے محسوس ہوتے تھے۔ اس کے بارے میں سوچتے مہدس ابراہیم کے حلق میں کانٹے سے چبھنے لگے۔ اس نے آنکھیں کھولی اور دائیں جانب گردن گھما کر دیکھا۔ بیڈ سائڈ ٹیبل پر اس کے لیے پانی کا جگ اور گلاس موجود تھا۔ اس کی منتشر دھڑکنیں اس پل اس کے سینے میں ٹوٹ رہی تھیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر گلاس تھامنا چاہا۔ کمرے میں پھیلی نیم تاریکی میں اس نے آنکھیں سکیڑ کر گلاس کی جانب دیکھا۔ چھوٹی سی پلیٹ سے ڈھانپا گیا گلاس بالکل خالی تھا۔ اس میں پانی نام کا قطرہ تک نہیں تھا۔ مہدس کی پیشانی پر سلوٹیں پڑنے لگیں۔ حلق میں چبھتے کانٹوں کی تکلیف کم کرنے کو اس نے ذرا سا ہاتھ مزید آگے بڑھا کر جگ تھامنے کے بجائے پوری قوت سے گلاس اور جگ پر ہاتھ مارا تھا۔ جگ اور گلاس فرش پر گر کر چکنا چور ہو گئے۔ کمرے کی خاموشی میں چھناکے کی آواز التاش برپا کر گئی تھی۔ اگلے ہی پل وہ حلق کے بل چلایا، ایاز! ساحت ہی انٹرکام کا بٹن دبایا، ایاز! اس کی آواز میں غضب کی دہاڑ تھی۔ پہلے کانچ ٹوٹنے کی آواز، پھر مہدس کی دہاڑ۔
یہ سن کر اگلے ہی پل اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر ایک 35-40 سالہ لڑکا اندر داخل ہوا تھا۔ اس نے حواس باختہ نظروں سے فرش پر بکھرے کانچ اور بہتے پانی کی طرف دیکھا۔ سر، آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ مؤدبانہ انداز میں اپنے ہاتھ باندھتے ہوئے وہ شخص گھگھیایا۔ اتنے میں دوسری جانب موجود انٹرکام کی بیل سنتے ہی منیر نیازی دوڑتا ہوا اس کے کمرے میں آیا تھا۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھے مہدس کے چہرے پر برہمی کے آثار دیکھ کر اس نے جلدی سے کمرے کی لائٹس آن کی تھیں۔ سر، یہ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا جب مہدس نے اپنی برہم نگاہیں ہاتھ باندھے کھڑے ملازم سے ہٹا کر منیر نیازی پر جمائی۔ ایاز کہاں ہے اور یہ کون ہے؟ اپنے پرانے ملازم کی بابت پوچھتا وہ اس نئے ملازم کو مکمل طور پر نظر انداز کر رہا تھا۔ سر جی، وہ اس کی بیوی کی طبیعت بہت خراب تھی، اس لیے چند دن کی چھٹیوں پر اپنے گاؤں گیا ہے۔ اسے میں نے آج ہی نوکری پر رکھا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، کوئی غلطی ہوئی ہے اس سے؟ منیر نیازی نے دھیمے لہجے میں اس کی بات کا جواب دیا۔ اس کی شکل یہاں سے گم کرو۔ اپنے دانت بھینچتے ہوئے اس نے سلگتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کے حکم پر اس نئے ملازم کا رنگ پل بھر میں پھیکا پڑا تھا، جبکہ منیر نیازی نے ایک نظر فرش پر ٹوٹے کانچ پر ڈال کر معاملہ سمجھنے کی کوشش کی۔ وہ جانتا تھا مہدس ابراہیم مختصر بات کرنے کا عادی ہے۔ اوکے سر، اس کا حکم بجا لاتے ہوئے وہ اس شخص کی طرح مڑا۔ تم آؤ میرے ساتھ۔ مہدس سے نگاہ چراتے ہوئے منیر نے اس ملازم کو مخاطب کیا۔ لیکن سر، میں نے کیا کیا ہے؟ پانی رکھا تو تھا، اپنے ہاتھ جوڑتے ہوئے اس آدمی نے تشویش زدہ لہجے میں پوچھا۔ مہدس، جس کا حلق پہلے خشک ہو رہا تھا، اس شخص کی منمناتی آواز پر غصے سے مٹھیاں بھیج گیا، جبکہ اس ملازم کے یوں بولنے پر منیر نیازی کو اپنی نوکری جاتی نظر آنے لگی۔ اس نے ایک نظر مہدس کے سرخ چہرے کی جانب دیکھا اور جلدی سے اس آدمی کا بازو پکڑ کر اسے باہر کی جانب دھکیلا۔ نکلو، منیر نیازی نے سرد آواز میں کہا تھا۔ مہدس نے پیشانی مسلتے ہوئے اپنی سلگتی آنکھیں بند کر لیں۔ اس کا فشار خون بڑھ رہا تھا۔ سر، مجھے نوکری سے مت نکالیں، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بھوکے مر جائیں گے۔ کمرے سے نکلتے شخص نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا۔ گیٹ لاسٹ، آنکھیں بند کیے بے رحمی سے بولا۔ اس آدمی کو کمرے سے نکال کر منیر نیازی نے اس کے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند ہونے کی ٹھک کی آواز کے ساتھ ہی ایک نسوانی بھیگی آواز اس کی سماعتوں میں اتری۔ یہ تم نے کیا کیا مہدس؟ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تو بھوکے مر جائیں گے۔ زخمی مرنے کے قریب بلی کو دیکھتی وہ معصومیت سے گویا ہوئی تھی جو مہدس ابراہیم کی گاڑی کے ٹائروں تلے آ کر کچلی گئی تھی۔ اس کے لہجے میں اس بلی کے لیے تکلیف تھی۔ اس پل وہ اس کی اس قدر حساسیت پر کہا لگائے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ سر، یہ پانی؟ نوکر کی آواز پر وہ چونک کر حال میں واپس آیا۔ بیڈ کے قریب کھڑا ایک نوعمر ملازم اس کے سامنے پانی کا گلاس لیے کھڑا تھا۔ اس سے گلاس لے کر اپنے لبوں سے لگاتے ہوئے اس نے ایک نظر منیر نیازی کی طرف دیکھا جو بیڈ کی پائنتی کے قریب کھڑا دوسرے ملازم سے فرش پر بکھرا کانچ صاف کروا رہا تھا۔ مہدس کو اپنی جانب دیکھتا پا کر فوراً اس کی طرف متوجہ ہوا۔ اس غلطی کے لیے معاف کر دیں سر، میں صبح ہوتے ہی کسی ٹرینڈ ملازم کا بندوبست کرتا ہوں۔ نگاہ جھکا کر وہ آہستگی سے گویا ہوا۔ رات کے 3 بجے اس کے کمرے میں موجود ملازم یوں چاق و چوبند نظر آ رہے تھے جیسے اس پل صبح کا وقت ہو۔ اچھا، ایاز واپس آئے تو اسے اپنی بیوی کے پاس ہی بھیج دینا، مجھے اب اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ خالی گلاس واپس ٹرے میں رکھتے ہوئے بے تاثر لہجے میں گویا ہوا ملازم ٹرے ہاتھ میں لیے کمرے سے نکل گیا۔ جیسے آپ کہیں۔ چاہنے کے باوجود بھی ایاز کی طرف سے اسے کو صفائی دے نہیں پایا تھا۔ ایاز اس محل نما گھر میں پچھلے 3 سال سے مہدس کی ضروریات کا خیال رکھنے والے ملازموں میں سے ایک تھا، لیکن مہدس ابراہیم اب اسے دوبارہ وہاں دیکھنے کا خواہش مند نہیں تھا، تو منیر نیازی کو اس کے حکم کی تعمیل کرنا تھی۔ فرش صاف ہو چکا تھا، ملازم چلا گیا تھا تو منیر بھی جانے کے لیے پلٹا۔ منیر، مہدس نے دھیمے لہجے میں اسے پکارا۔ وہ فوراً پلٹا۔ جی سر۔ وہ اس آدمی کو فیکٹری میں لگوا دو، لیکن یاد رہے مجھے وہ نظر نہیں آنا چاہیے۔ ٹھہر ٹھہر کر سنجیدگی سے بولتا منیر نیازی کو حیران کر گیا تھا۔ یہ پچھلے 4 سال میں پہلی بار ہوا تھا کہ وہ اپنے کسی فیصلے میں ترمیم کر رہا تھا۔ منیر اس بات میں سر ہلاتا پلٹ گیا۔ دروازہ بند ہونے پر مہدس نے گہرا سانس لیا۔ اب اس کے بچے بھوکے نہیں مریں گے۔ اس نے جیسے خود کو باور کروایا تھا۔ گزرے وقت کی یادیں پھر سے اس کے حواسوں پر سوار ہونے لگی تھیں۔ اس نے لیٹتے ہوئے خود کو مکمل طور پر ان کے حوالے کر دیا۔ میں نے کہا میں آپ سے بات نہیں کر سکتی بھائی، میں شادی شدہ ہوں اور 2 عدد بچوں کی ماں بھی ہوں۔ نمرا اپنے چہرے کے تاثرات ہر لفظ کے ساتھ بدل رہی تھی۔ اس کے نئے رانگ نمبر کی داستان سنتی وہ سخت بدمزہ ہوئی۔ پھر متجسس انداز میں پوچھنے والی یہ حمیری تھی جبکہ وہ سننے پر مجبور تھی۔ پھر کیا؟ وہ کہنے لگا کیا فرق پڑتا ہے اگر آپ شادی شدہ ہیں تو بھی؟
میں صرف تھوڑی دیر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ کی آواز بہت ہی خوبصورت ہے۔ اب کی بار بولتے ہوئے نمرا کے انداز میں اتراہٹ تھی۔ رابی اپنے ہاتھ لپیٹتے ہوئے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ پھر تم نے کیا کہا؟ اپنے چہرے پر آتی سنہرے بالوں کی لٹوں کی نرمی اپنے گالوں پر محسوس کرتی سر جھٹکتے ہوئے بولی۔ اس کے سوال پر نمرا نے ایک آنکھ دبائی۔ کرنا کیا تھا؟ اس کا 1 گھنٹے کا پیکج تھا۔ 12 سے 1 بجے جانے والی بجلی کا وقت اس سے باتیں کرنے میں کب گزرا پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ ہنستے ہوئے آرام سے بولی۔ رابی کے دل میں ہوک سی اٹھی۔ اور پتہ ہے حمیری، اس کی آواز اتنی پیاری تھی کہ اف، میں تو سوچ رہی ہوں کہ آج رات بھی اس سے بات۔ فر بولتی نمرا کی بات رابی نے کاٹ دی۔ اور کیا اس نے پوچھا نہیں کہ تمہارا شوہر کہاں ہے؟ پوچھا تھا نا، مگر میں نے اسے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ میرا شوہر ڈاکٹر ہے اور نائٹ ڈیوٹی پر ہے۔ نمرا نے کندھے اچکاتے ہوئے لاپرواہی سے جواب دیا۔ حمیری نے جلدی سے رابی کا ہاتھ دبایا کہ وہ چپ رہے۔ ہمیشہ کی طرح وہ آج پھر بولی تھی۔ تم کل رات سے غیر شخص کو لے کر پرجوش ہو نمرا۔ کیا ایک بار بھی تم نے سوچا کہ وہ تمہارے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا؟ کہ ایک شادی شدہ 2 بچوں کی ماں اس سے آدھی رات کو باتیں کرتی رہی۔ اف، جتنا ابھی تم خوش ہو رہی ہو نا نمرا، آئی ایم شیور وہ لڑکا اس کے بالکل برعکس اس وقت اپنے دوستوں میں بیٹھ کر تمہارا مذاق اڑا رہا ہوگا۔ رابی نے تلخ لہجے میں اسے حقیقت کا آئینہ دکھایا۔ اس کے ہر لفظ کے ساتھ نمرا کے چہرے کے اعضاء تن رہے تھے۔ ایک تو تمہاری یہ سوچ رابی، یار میری بلا سے، وہ جو مرضی سوچے، کون سا وہ مجھے جانتا ہے یا میں نے اس سے ملنا ہے؟ اس کی بات پر ضبط کرتے ہوئے نمرا نے سر جھٹکتے ہوئے کہا۔ اس کی سوچ پر رابی سمیت حمیری کو بھی افسوس ہوا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا نمرا کہ وہ تمہیں جانتا ہے یا نہیں۔ تمہاری، میری، حمیری، ہم سب لڑکیوں کی پہچان ہمارا لڑکی ہونا ہے۔ تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے رابی؟ تم کیوں میرے پیچھے پڑی رہتی ہو؟ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے، بار بار نہیں، جو میں اپنی تمام حسرتوں کا گلا گھونٹ دوں۔ یہاں سے جانے کے بعد رات گئے تھا امی کے ساتھ سلائی کڑھائی، پھر کوکنگ، گھر کی صفائی، تھک جاتی ہوں میں۔ اگر میں نے 2-4 دوست بنا رکھے ہیں تو اس پر بھی تمہیں تکلیف ہوتی ہے۔ بولتے بولتے وہ لال بھبوکا ہو چکی تھی۔ رابی نے ایک نظر اسکول کے گراؤنڈ میں دیکھا جہاں لڑکیاں چل پھر رہی تھیں۔ وہ تینوں بھی اس وقت گراؤنڈ کے عقبی حصے میں درخت کے نیچے بیٹھی ہوئی تھیں۔ اب کیوں نظریں چرا رہی ہو؟ بتاؤ نا، کیا زندگی دوبارہ ملے گی؟ کیا بار بار یہ جوانی کا خوبصورت وقت آئے گا؟ میں نظریں نہیں چرا رہی نمرا، میں تو حیران ہوں کہ سب جانتے بوجھتے تم اپنی دنیا آخرت کیوں خراب کر رہی ہو؟ افسوس ہوتا ہے مجھے تم پر، کہتے ہوئے رابی کی آنکھوں میں نمی سی چمکنے لگی۔ حمیری ان دونوں کے درمیان بے بس سی کھڑی تھی۔ رابی کا ہر لفظ سچ تھا، جو نمرا اس وقت سمجھنے کے موڈ میں بالکل نظر نہیں آ رہی تھی۔ تم مجھے بھاشن مت دو رابی پلیز۔ وہ چڑ گئی۔ مجھے میری زندگی انجوائے کرنے دو۔ حمیری اس کو سمجھاؤ پلیز، یہ کیوں ہر بار میرا موڈ خراب کرتی ہے؟ گود میں رکھی بکس کو ہاتھوں میں لیتے ہوئے نمرا نے شدید ناراضگی سے کہا۔ رابی نے جلدی سے اس کے ہاتھ تھام کر اسے وہاں سے اٹھنے سے روکا۔ تم غلط سمجھ رہی ہو نمرا، میں صرف یہ چاہتی ہوں تم اپنے ماں باپ کی عزت کا پاس رکھو۔ انہوں نے تمہیں جو موبائل دیا ہے تو اس کا یوں غلط استعمال مت کیا کرو۔ رابی یار چھوڑ دے۔ نمرا کے بگڑے تیور دیکھتے ہوئے حمیری نے رابی کو مخاطب کیا۔ وہ پچھلے 4 سال سے نمرا کے ساتھ تھی اور اس کی فطرت اور عادات سے بخوبی واقف تھی۔ رابی 2 سال پہلے ان کے اسکول آئی تھی۔ اب 2 ماہ بعد 10ویں جماعت کے امتحانات دے کر وہ تینوں بچھڑ جانے والی تھی۔ نمرا اپنی غربت سے مجبور تھی اور حمیری اپنے مذہب کی وجہ سے۔ جانے وہ دونوں مزید پڑھتی بھی ہیں یا نہیں، جبکہ رابی کے تو مسائل ہی اور طرح کے تھے جنہوں نے وقت سے بہت پہلے اسے بڑا بنا دیا تھا۔ دیکھو رابی، میں نے تمہیں کبھی نہیں ٹوکا، تمہارے کسی بھی معاملے میں تم پر اپنے مشورے نہیں تھوپے۔ تمہاری مہربانی ہوگی مجھے بھی میرے طریقے سے جینے دو۔ میں نے تمہیں تو کبھی فورس نہیں کیا نا کہ تم کبھی کسی لڑکے سے بات کرو۔ بریک ختم ہونے کی گھنٹی بجی تھی۔ رابی بھی اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے پیچھے لپکی۔ لڑکے اچھے نہیں ہوتے نمرا۔ رابی کی آواز میں بے بسی سی تھی۔ حمیری نے ایک بار پھر اس کا ہاتھ تھاما مگر وہ بول چکی تھی۔ نمرا رکی اور اس کی طرف پلٹی۔ پھر کیوں کرتی ہو اس سے محبت؟ وہ بھی تو لڑکا ہے نا۔ اس کی بادامی آنکھوں میں جھانکتی نمرا نے تمسخر اڑاتے انداز میں پوچھا۔ اس کے ذکر پر رابی کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ وہ اسے کیا جواب دیتی؟ وہ تو خود انجان تھی کہ کیوں وہ شخص اسے اس قدر عزیز تھا۔ وہ باقیوں جیسا نہیں ہے۔ اوہ، تو اسید اکرما سے تمہاری محبت کی وجہ اس کی منفردیت ہے؟ اپنے بازو لپیٹتے ہوئے نمرا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اس پل اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں رابی کے لیے چیلنج تھا۔ رابی کا دل ایک پل کو کانپا۔ محبت کے معاملے میں ایسی ہی تو تھی وہ، بالکل۔ اپنے لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے رابی نے آہستگی سے کہا۔ حمیری نے آنکھ کے اشارے سے نمرا سے خاموش رہنے کی التجا کی تھی۔ تو پھر خود کو مینٹلی پریپیئر کر لو میری جان، تمہاری محبت کی وجہ بہت جلد تم سے چھننے والی ہے، کیونکہ
16 का हिंसा पार करने के बाद लड़की को अकल आ जाती है, तुम्हें भी आ जाएगी। और जब अकल आएगी तो असीद, अकरमा साहब और बाकी लड़कों में तुम्हें कोई फ़र्क नज़र नहीं आएगा। फिर कहना ख़ुद को भी देना दिलासे कि राबी, लड़के अच्छे नहीं होते। एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर बोलती। वो इस पर राबी पर वाजे कर गई कि राबी सिर्फ असीद, अकरमा के मामले में बिल्कुल कम अकल, कौन जहन और नालायक है। वो ऐसा नहीं हो सकता। इसके लब फड़फड़ाए थे। हुमैरी ने इसके कंधे पर हाथ रखा। निम्रा क्लासरूम की तरफ बढ़ चुकी थी। दुआ है कि तुम्हारी आन सलामत रहे। लेकिन यार, निम्रा ठीक कह रही है। वो तरह तरह के लड़कों से बातें करती है, इसे पता है कि। हुमैरी बोल रही थी जब राबी ने इसकी बात उचक ली कि लड़के गंदे होते हैं, गंदी गंदी बातें करते हैं, लेकिन वो चीप नहीं है। राबी की आवाज़ भारी हो गई। वो हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैं चीप नहीं हूँ। मैंने ख़ुद को पाक रखा है हुमैरी। मैंने ख़ुद को इससे भी बचा कर रखा है, सिर्फ इसलिए कि अल्लाह कहता है पाक औरतों के लिए पाक मर्द। तो फिर वो भी पाक ही रहेगा ना हुमैरी। अल्लाह इसे मेरे लिए पाक रखेगा, मुझे पता है। राबी की आवाज़ में एक यकीन था। हुमैरी को अंदाज़ा हो रहा था कि असीद, अकरमा इसके लिए किस कदर अहम है। हाँ, पाक औरतों के लिए पाक मर्द अल्लाह ख़ुद चुनता है। लेकिन क्या तुम्हें पता है कि अल्लाह ने इसे तुम्हारे लिए चुन रखा है? हौले से मुस्कुराते हुए हुमैरी बहुत नरमी से पूछ रही थी, मगर राबी के इर्द गिर्द कड़वाहट सी फैलने लगी। तुम अपनी पाकीज़गी को मद्देनज़र रखकर इस बात पर यकीन कर सकती हो कि तुम्हें पाक मर्द ही मिलेगा, क्योंकि ये अल्लाह का वादा है। लेकिन तुम्हें इस बात पर यकीन नहीं रखना चाहिए कि वो मर्द अकरमा ही होगा। धीमे लहजे में बोलती हुमैरी ने इसे एक शफाफ आईना दिखा दिया था। इसका दिल डूब सा गया। क्लास स्टार्ट हो गई है, आ जाओ, नरमी से कहती इसे सन्नाटों में घिरा छोड़कर हुमैरी वहाँ से चली गई। राबी मुट्ठियाँ भींचते हुए पलके झपक झपक कर आंखों की नमी हलक में उतारती क्लासरूम की तरफ बढ़ी। आसमान से बरसती पानी की बूंदें हर तरफ जल थल कर रही थी। मौसम सरमा में यूँ बारिश की आमद ने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया था। जहाँ इस्लामाबाद से बाहर तंग गलियों में पानी ने रास्ते बंद कर डाले थे, वहीं इस हसीन शहर की चौड़ी सड़कें धुलकर मज़ीद निखर गई थीं। वसी और रीज़ रकबे पर फैला सरसब्ज ग्राउंड एक दिल फरेब मंजर पेश कर रहा था, जिनके दरमियान में चलने को बनाई गई सुर्ख रविश चमक गई थी। टिप टिप गिरती बूंदें एक मधुर शोर पैदा कर रही थी। जगह जगह पानी खड़ा हो चुका था। ऐसे में सर्दी की शिद्दत से बेनियाज मनचले स्टूडेंट्स को कॉरिडोर्स में खड़े मौसम का लुत्फ़ उठा रहे थे, तो कहीं कोई कपल महरम ना महरम की हदूद भुलाए एक दूसरे में गुम मोहब्बत भरी सरगोशियाँ कर रहा था। जबकि वहीं कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी थे जो क्लासेस, लाइब्रेरीज़ में घुसे मौसम की जुनून ख़ेज़ी से बेपरवाह किताबों में गुम थे। तुमने उसे देखा? वो आज ही वापस आया है। इसके कान के करीब झुकती राबिया सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली। लेकिन मेज़ पर फैली शीट्स में से एक पर झुकी आन के इन्हमाक में कोई फ़र्क नहीं आया। वो बड़ी फुर्ती से उंगलियों में दबे पेन की नोक सफ़े पर घसीट रही थी। राबिया, जिसे इस खबर के बदले में किसी पुरजोश रवैये की उम्मीद थी, इसे यूं ही सर झुकाए देखकर इसने तप कर आन के सर पर चपत लगाई। ए चिशमिश, तुमसे कह रही हूँ। इस बार वो कदरे ऊंचा बोली थी। आन ने चौंक कर सर उठाया और बेख्तियार अपने सर पे हाथ रखा, फिर अपनी नाक को छुआ। हैं? चश्मा कब लगा मुझे? अपनी नाक को छूती हैरानगी से पूछ रही थी, जिस पर कोई चश्मा नहीं था। इसकी कमज़ोर आवाज़ बेहद धीमी थी। ओहो, फ़िक्र क्यों करती हो? ऐसी पढ़ाई को लेकर जो तुम्हारा हाल है, बहुत जल्द लग जाएगा। राबिया ने लापरवाही से कहा। आन ने पलके झपकाते हुए पहले इसकी बात का मतलब समझने की कोशिश की। अच्छा ना, मुझे बताओ कि तुमने इसे देखा या नहीं? मेज़ पे धरा इसका हाथ पुरजोश अंदाज में दबाते हुए राबिया ने एक आंख दबाते हुए पूछा। किसको? अपनी असाइनमेंट से फिर से मुतवज्जा होते हुए आन ने बेजारी से पूछा। हादी सैयद को। राबिया ने मुस्कुराते हुए कहा। आन ने नासमझी से इसकी जानिब देखा। कौन हादी? आन के लहजे में बेजारी थी। व्हाट? नो वे, अब ये मत कहना कि तुम नहीं जानती। राबिया को शदीद सदमा लगा था। मैं सच में नहीं जानती कि तुम किसकी बात कर रही हो। आन ने संजीदगी से जवाब दिया। राबिया ने दिल पर हाथ रखकर गर्दन एक तरफ को लुढ़काते हुए बेहोश होने की अदाकारी की। हद है लड़की, तुम हादी को नहीं जानती? वो तो मैसम भाई का बहुत क्लोज फ्रेंड भी है, फिर भी नहीं जानती? राबिया ने एक बार फिर अपनी सी कोशिश की। आन ने बड़ी मासूमियत से अपना सर नफ़ी में हिलाया। ओ माय गॉड, इडियट हो तुम बिल्कुल कसमें। इस डिपार्टमेंट तो क्या पूरी यूनिवर्सिटी की जान है वो। लाहौरी मुंडा है, मोस्ट हैंडसम और सिंगर भी है। जो एक बार इसे देखे इसी का हो जाए। मैसम भाई के तो साथ साथ रहता है। उन्हीं के थ्रू मेरी इससे पहली मुलाकात हुई थी। उफ़, क्या बोलता है वो। इसकी आवाज़, इसका लहजा, इसका अंदाज़, सब कमाल है। हमारे डिपार्टमेंट की हर लड़की इस पर फ़िदा है। तुम देखोगी तो तुम भी।
اس کی زبان ہادی سید کی شان میں قصیدے پڑھتی کینچی کی طرح چل رہی تھی۔ ایک ہاتھ ٹھوڑی کے نیچے رکھ کر اس نے دوسرے ہاتھ سے آن کا نازک سا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ پل جوش سے بولتی وہ اس کے ہاتھ پر دباؤ بڑھا گئی۔ جب آن کو اسے روکنا پڑا۔ رابی، میرا ہاتھ یار۔ اپنے ہاتھ کی پشت میں دھنستے اس کے لمبے ناخنوں کی چبھن سے بچنے کو وہ جلدی سے بولی۔ رابی بھی ہوش میں آئی تھی اور اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ اوہو سوری، وہ کھسیانی ہوگی۔ اٹس اوکے، لیکن تم یہ مجھے کیوں بتا رہی ہو؟ بڑی سادگی سے پوچھ رہی تھی۔ رابعہ نے ایک پل کو اس کی عقل پر ماتم کیا۔